نحمده ونصلي على رسول الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب يسر ولا تيسر وأتمم بالخير بك نستعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج ہم لوگ جو ہے وہ یہ جانیں گے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے استاد کون ہیں, ٹھیک ہے, کیونکہ ہم نے کہیں نہ کہیں ان سے تو سیکھے ہوتے نا, جیسے سیکھر سکھانے کو کہا ہے, دین سیکھو سکھاؤ, ہے نا, ٹھیک ہے نا. اب سورہ آلہ آیت نمبر 6, سنقرئک فلا تنسا الا ما شاء اللہ. سنقرئک یعنی سکھائیں گے تو تم کو ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم, فلا پھر نہ, تنسا تم بھولو گے, الا سوائے ما شاء اللہ جتنا ہم چاہیں گے. تو جو احکام گزر چکتے وہ اللہ تعالیٰ بھلا دیتے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو, کیونکہ جب بھی آسمان سے میسج آتا کوئی تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ سٹریس لینے لگتے کہ ارے کیسے ہوگا کیا ہوگا, جلدی جلدی لکھانے لگتے صحابہ کو کہ تم لکھ کے یہ لکھ لو وہ لکھ لو ایسا کر لو. تو اللہ فرماتے ہیں سنوکر کا فلا تنسا الا ماشاء اللہ, ہم تم کو تم سکھائیں گے تم کو ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یعنی بہت سٹریس لے لیتے آپ کے, اتنی بڑی ذمہ داری نبوت کی اور یعنی سیکھنا ہے, یہ ہم کو سکھانا ہے, تو وہ سیکھنے کے اتنا زیادہ جب میسج آتا اللہ تعالیٰ کا آسمان سے تو کیا کرتے وہ جلدی جلدی صحابہ کو فرماتے کہ آپ لکھ لو جلدی, کوئی درخت کے پتے پر کوئی کائے پر کسی چیز پر. تو اللہ فرماتے کہ تم یہ نہ کرو, سکھائیں گے تو تم کو ہم ہی, بھولو گے اتنا جتنا ہم چاہیں گے, یعنی جو احکام گزر جاتے ہیں وہ بھلا دیتے ہیں. یعنی اللہ تعالیٰ نے کس طرح محبت کی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ دیکھ بھی نہیں سکتے تھے کہ آپ اتنا یعنی سٹریس لے لیتے تھے کہ کیسے ہوگا کیا ہوگا, لکھ لوں جلدی سے تاکہ میں سکھا سکوں امت کو. تو اللہ فرماتے نہیں, سنوکرو کا سکھائیں گے تم کو ہم, فلا تنسا پھر نہ بھولو گے تم, اللہ سوائے اتنے ماشاء اللہ ہم چاہیں گے جتنا. بتائیے نا, آپ سمجھتے ہیں نا. تو اس سے ہم کو کیا پتا چلا کہ اللہ تعالیٰ ہی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے استاد ہے. دیکھو استاد کی جو ہے عزت کرنا لازم ہے ہم پر, استاد کی عزت کرنا لازم ہے ہم پر, یہ ہمارے لیے چوائس نہیں کہ ہم کریں تو کریں عزت کریں نہیں تو پھر نہیں, ایسا نہیں ہے. استاد کی عزت کرنا لازم ہے ہم پر, اسی لیے اللہ تعالیٰ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی استاد نہیں دیا کہ جس کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کرنی پڑی, اس لیے اللہ تعالیٰ نے خود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھائے. اور یہ آیت سے ثابت بھی ہے نا, بتایا بھی نا کہ یہ جیسے وہ بھی واقع تھا نا کہ یہ تو اپنا گھڑا ہوا کلام بول رہے, یہ تو اللہ پر اللہ پاک نے فرمایا کہ یہ تو اسی لیے, تو یہی تو ہماری مشیت تھی نا کہ جیسے یہ امی تھے تو کہاں سے خود گھڑے, یعنی آسمانی کلام اللہ تعالیٰ کا ہی ہمارا ہی کلام ہے نا, وہ جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی آخری زمان صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ کے جو سنا رہے تم لوگوں کو, تو ہمارا کلام ہے. تو اللہ تعالیٰ ہی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے استاد ہے, ہے نا, تاکہ اور کسی کی دنیا میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو عزت کرنا ان پہ لازم نہ جائے, کیونکہ استاد کی عزت ہوتی ہے نا بہت. تو اس لیے اللہ تعالیٰ ہی ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے استاد ہے, ہے نا. اس آیت سے پتا چلا سنقرئک فلا تنسا الا ما شاء اللہ, سکھائیں گے تو تم کو ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم, بھولو گے اتنا ہی جتنا ہم چاہیں گے. تو ہمیں پتا چلا کہ الحمدللہ کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے استاد خود اللہ سبحانہ تقدس ہے. وما علینا الا البلاغ وآخر الدعوان الحمدللہ رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمدللہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین. جزا اللہ عنا محمدا ما هو علیہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.